अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद JNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 13 सितंबर 2020 है और आज दिन है इतवार का। ये टॉप 10 विद JNM का सुबह का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये पाकिस्तान के शुमाली इलाके शुमाली वजीरिस्तान से है। नाज़रीन किराम, पाक फौज पर एक मरतबा फिर बड़ा हमला हुआ है। दहशत गर्दों ने रिमोट कंट्रोल बम धमाके के अंदर पाकिस्तान के एक जवान को शहीद कर दिया और कई जख्मी हुए हैं। रवा माह और गुज़श्ता माह पाकिस्तान की फौज पर हमलों में इजाफा देखा गया है। इसकी बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान की फौज और सलामती के इदारे पाक अफगान बॉर्डर पर कलभूषण यादव जैसे दहशत गर्दों की बाक़ियात के खिलाफ और इसी तरह से RSS के जो गुंडे हैं जो अफगानिस्तान के अंदर रॉ एजेंसी के भेस में मौजूद हैं उनके खिलाफ एक ग्रैंड ऑपरेशन कर रही है। यही वजह है रद्द अमल के तौर पर पाक फौज पर भी हमला हो रहा है। इससे पहले नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने भी दौरा किया था पाक अफगान बॉर्डर का और वहां पर दहशत गर्दों के खिलाफ जो ऑपरेशन जारी था उसका जायजा लिया गया था। पाकिस्तान ने भारत को अफगानिस्तान से मुस्तकिल तौर पर जलील और रुसवा करके निकाल दिया है और अब वहां पर जो बाकियात हैं वो हमला कर रही हैं। लेकिन अफवाज पाकिस्तान पुरज़म है कि दहशत गर्दों का हमेशा के लिए खात्मा करके वतन अजीज पाकिस्तान को इंशाअल्लाह पुरअमन बनाया जाएगा। आगे बढ़ लेना काम जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये पाकिस्तान के खिलाफ भारत के घनाउने इल्ज़ाम के हवाले से है। पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर से मकबूजा कश्मीर में पाकिस्तान की ISI असलहा स्मगल कर रही है। भारत ने यह दावा किया है, इससे पहले भी भारत दावा कर चुका है कि LOC पर पाकिस्तान ड्रोन के जरिए से कश्मीरी मुजाहिदीन को असलहा पहुंचा रहा है। इसके अलावा नाज़रीन किराम, इतलात यह है कि मगरबी बंगाल जो भारत की रियासत है वहां से बेशतर जो कॉलेज के तलबा हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। उन पर इल्ज़ाम यह है कि वो पाकिस्तान की ISI के लिए काम करते हैं। बगावत का मुकदमा उन पर कायम कर दिया गया है। इसके अलावा नाज़रीन किराम, भारत से एक और खबर यह है कि भारतीय वज़ीर दाखिला अमित शाह जिसने मुसलमानों के खिलाफ काले कवानीन को लागू किया एक मरतबा फिर हस्पताल दाखिल हो गया है और उसकी सेहत इंतहाई ख़राब बताई जा रही है। आगे बढ़ लेते हैं जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये चीन और भारत के दरमियान जंग और तनाज़े के हवाले से है। नाज़रीन किराम, चीन और भारत के दरमियान दर्जनों बार ब्रिगेडियर लेवल की मुलाकातें हो चुकी हैं लेकिन वो नाकाम साबित हुई हैं। ताज़ा तरीन मुलाकात कल हुई है जो बेनतीजा रही। भारतीय मीडिया पर यह दावा सामने आया है। साथ साथ नाज़रीन किराम, भारतीय मीडिया ये भी दावा कर रहा है कि चीन की फ़ौजों को भारत की फ़ौजों ने पीछे धकेल दिया है और कई मुरब्बा किलोमीटर का इलाका जो चाइना ने कब्जा कर रखा था उसे वागुजार करवा लिया गया है। साथ साथ नाज़रीन किराम, भारत के जो 5 फौजी अरुणाचल प्रदेश से चाइना ने अगवा किए थे या चाइना ने गिरफ्तार किए थे उन्हें डील के तहत रिहा कर दिया गया है। भारत को समझा दिया गया है कि तिब्बत अलहदगी पसंदों को बॉर्डर से दूर करके जो तिब्बत के अंदर हमले हैं या चीनी सरहदों पर हमले हैं उन्हें रोका जाए, वरना भारत के दीगर फौजी भी गिरफ्तार हो सकते हैं। आगे बढ़ लेना काम जो आज की चौथी बड़ी खबर है ये भारत की अफगानिस्तान में बर्बादी के हवाले से है। नाज़रीन किराम, ताज़ा तरीन खबर मौसूल हो रही है कि अशरफ गनी की हुकूमत के खात्मे के बाद अब भारत तालिबान की इमारत इस्लामिया से राबता कायम करने के लिए तैयार हो चुका है। इस हवाले से भारतीय वफद दोहा के अंदर जो अमन मुज़ाकरात या बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात का राउंड जारी है अफ़गान सियासतदानों और तालिबान के दरमियान उसमें शिरकत के लिए दोहा रवाना हो रहा है। और इससे पहले भी नाज़रीन किराम इत्तलात सामने आती रही हैं कि भारत इमारत इस्लामिया और तालिबान के लीडरों से बैकडोर राबते करके अफ़गानिस्तान में अपने आप को बचाना चाहता है, अपनी सरमायाकारी को बहाल रखना चाहता है। लेकिन तालिबान वाज़े कर चुके हैं कि जब तक उनकी शराइत पर भारत सफारती ताल्लुकात कायम नहीं रखेगा तब तक तालिबान भी भारत के साथ कोई ताल्लुकात नहीं बनाएंगे। और साथ साथ तालिबान का देरीना मुतालबा है कि मसला कश्मीर भारत हल करे और भारत के अंदर जो मुसलमान हैं उन पर जुल्म भी बंद किया जाए। इस हवाले से भारत के लोग इंतहाई परेशान दिखाई देते हैं कि इमारत इस्लामिया और तालिबान पाकिस्तान के करीबी ताल्लुकात रखते हैं तो भला वो भारत के साथ कैसे ताल्लुकात बना सकते हैं। आगे बढ़ लेना काम जो आज की पांचवी बड़ी खबर है ये दोहा कतर के अंदर तालिबान के सियासी दफ्तर से है। नाज़रीन किराम, तालिबान के नए तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद नईम वर्दक ने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा है कि दोहा के अंदर अमरीकी क़यादत से तालिबान के लीडरों की मुलाकातें हुई हैं
اور امریکی وفد نے، جن میں افغانستان کے اندر امریکی فوج کے جو مسلح افواج کے جو سربراہان ہیں یا ذمہ داران ہیں، انہوں نے طالبان کے لیڈروں سے، جن میں ملا عبدالغنی برادر اور طالبان کے جو نئے جو سربراہی ٹیم کے جو ان کی مذاکراتی ٹیم کے سربراہ ہیں شیخ عبدالحکیم، ان سے ملاقات ہوئی ہے، اور امریکہ نے طالبان کو یقین دلایا ہے کہ 2 سے 4 مہینوں کے دوران مکمل امریکی فوجیں افغانستان سے نکل جائیں گی۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، طالبان کا افغانستان میں آپریشن بھی جاری ہیں، اور طالبان نے ہلمند کے اندر 3 ٹینک کابل انتظامیہ کے تباہ کرنے اور تقریباً 20 کے قریب فوجی مار ڈالنے کا دعویٰ کیا ہے۔ طالبان کا دعویٰ ہے کہ چونکہ کابل فوجیں ان کے علاقوں پر قبضہ کرنے کے لیے نہتے شہریوں کو ٹارگٹ کر رہی ہے، اس لیے طالبان یہ آپریشن جاری رکھے ہوئے ہیں۔ آگے بڑھے ناظرین کرام، جو آج کی چھٹی بڑی خبر ہے یہ ترکی اور یونان میں کشیدگی کے حوالے سے ہے۔ ناظرین کرام، اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ ترکی اور یونان کے درمیان کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے۔ یونان نے فرانس کا اسلحہ خرید لیا ہے اور ترکی پر حملہ کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ امریکہ بھی شدید مضطرب ہے کہ کس کا ساتھ دیا جائے اور کیسے معاملات کو حل کروایا جائے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، ترک صدر رجب طیب اردگان نے فرانس پر شدید تنقید کی ہے کہ تاریخ پڑھ کر فرانس اپنے مظالم کو دیکھے کہ کتنے انسانوں پر فرانس نے ظلم ڈھایا۔ ہمیں فرانس سبق نہ سکھائے اور نہ پڑھائے، ہم اچھی طرح سے تاریخ اور انسانیت کو جانتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ترکی کے وزیر خارجہ اور وزیر دفاع ہیں، انہوں نے بھی فرانس پر شدید تنقید کی ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام، ترک وزیر توانائی نے دعویٰ کیا ہے کہ مزید خوشخبریاں ترکوں کو جلد سنائی جائیں گی۔ 65 ارب ڈالر سے زائد کے ذخائر ترکی اب تک بحر متوسط کے اندر گیس کے تلاش کر چکا ہے، اور اس سے کہیں زیادہ مقدار میں ترکی کو آنے والے دنوں میں مزید گیس کے ذخائر ملے ہیں، جن کی خوشخبریاں سنائی جائیں گی۔ آگے بڑھے ناظرین کرام، جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے یہ اسرائیل اور امریکہ سے ہے۔ ناظرین کرام، تازہ خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ اسرائیل بحرین تعلقات کے بعد سعودی عرب بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا ہے۔ اسرائیلی اخبار نے دعویٰ کر دیا ہے۔ ساتھ ساتھ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کوسوو اور سربیا کے درمیان ڈیل کرانے پر دوسرا نوبل پرائز دینے کا بھی اعلان کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کوسوو اور سربیا کے درمیان ڈیل کرانے پر دوسرا نوبل انعام دینے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں ناظرین کرام، یہودیوں کی جانب سے نوبل پرائز کو لانچ کیا گیا تھا، اور یہودی دنیا بھر کے اس وقت چاہتے یہ ہیں کہ ٹرمپ کو ایک مرتبہ پھر صدر بنایا جائے اور ان سے اپنے مفادات حاصل کیا جائیں۔ اسی لیے یہودی نوبل پرائز ٹرمپ کو دینے جا رہے ہیں تاکہ ان کا جو امیج ہے وہ اچھا ہو اور وہ الیکشن جیت جائیں۔ اس کے علاوہ خبر یہ ہے کہ کورونا کے حوالے سے قرارداد اقوام متحدہ میں پیش کی گئی، جس کی امریکہ نے شدید مخالفت بھی کی ہے۔ آگے بڑھے ناظرین کرام، جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ یورپ سے ہے۔ ناظرین کرام، یورپ اور برطانیہ کے درمیان لڑائی شدید ہو گئی ہے۔ یورپ ہمارا غذائی محاصرہ کرنا چاہتا ہے۔ برطانوی وزیر اعظم نے یورپی یونین پر شدید تنقید کی ہے۔ بریگزٹ ڈیل کے بعد یورپی یونین اور برطانیہ میں تعلقات انتہائی کشیدہ ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، خبر امریکہ سے یہ سامنے آ رہی ہے کہ امریکی سیاہ فام شہری جارج فلائیڈ کو قتل کرنے والے پولیس اہلکاروں کو عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے، اور عدالت کے باہر سینکڑوں سیاہ فاموں نے ان کے قتل اور پھانسی کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ آگے بڑھے ناظرین کرام، جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے یہ شام سے ہے۔ ناظرین کرام، شام کے اندر بم دھماکے کے اندر 21 کے قریب اہلکار یا وہاں پر نہتے شہری جاں بحق ہو گئے ہیں۔ تازہ ترین اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام، خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ بھارت کے دہشت گرد بھی شام کے اندر جنگ لڑ رہے ہیں۔ بھارتی اخبارات نے دعویٰ کر دیا ہے کہ بنگلور کے کئی لاپتہ افراد شام میں داعش کے ساتھ لڑتے ہوئے مارے گئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت بھی دنیا کے اندر پراکسی وار لڑ رہا ہے، جس سے دنیا کے امن کو خطرات لاحق ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، خبر یہ ہے کہ حلب دھماکے کے اندر تقریباً 7 کے قریب لوگ مارے گئے تھے۔ بشار الاسد کی حکومت نے اسرائیل سے ہرجانہ طلب کر لیا ہے، اور ایران نے بھی امریکہ کے خلاف نئے میزائلوں کا تجربہ کر لیا ہے، جس کے بعد خلیج فارس عربی کے اندر تعلقات کے تناؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ آگے بڑھے ناظرین کرام، جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ فرانس سے ہے۔ ناظرین کرام، فرانس کی سڑکوں پر 4 ماہ کے بعد ایک مرتبہ پھر یلو مظاہرین نکل آئے ہیں، اور انہوں نے فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون اور ان کی حکومت سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا ہے۔ اس دوران فرانس کی جو فوج یا پولیس ہے ان کے درمیان اور مظاہرین کے درمیان جھڑپیں اور گرفتاریاں بھی سامنے آئی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین کرام، لبنان کے صدر کے محل کا محاصرہ اور گھیراؤ کر لیا گیا ہے۔ لبنانی عوام نے مطالبہ کیا ہے
کہ مشیل عون کو فوری مستعفی ہونا چاہیے، یہی حالات کے ذمہ دار ہیں۔ بہرحال ناظرین کام دنیا بھر سے تھے آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس دنیا میرے آگے اور غلام نبی مدنی فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔